अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। जैसे कि आप देख ही रहे हैं, हमारे साथ तारिक फतेह साहब हैं और आप सब उनको जानते ही हैं। आज हम सबसे पहले बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। आज हम एक जोक के साथ शो को शुरू करेंगे। वो एक जोक जो है वो मैं आपको उसकी बस वो न्यूज़ है बेसिकली, जिसको मैं जोक समझ रही हूँ। आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान अपनी मोटरवेज गिरवी रख रहा है, एयरपोर्ट्स गिरवी रख रहा है ताकि कुछ लोन मिल सके, कुछ पैसे मिल सके। लेकिन साथ ही इमरान खान साहब की पार्टी के जो मेंबर हैं और उनके मिनिस्टर भी हैं, शौकत यूसुफजई साहब, उनका कहना यह है कि पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि वो आप दूसरी कंट्रीज को लोन दे सकता है। तो ये इस तरह की यहाँ पे गवर्नमेंट चल रही है कि गवर्नमेंट तो अपनी चीजें गिरवी रख के पैसे मांग रही है सारी दुनिया से। और इन्होंने मेरा ख्याल है 8 में होगा। और इनका कहना ये कि पाकिस्तान जो है वो लोन दे रहा है। तो सर, सबसे पहले आप किस तरह देख रहे हैं इस चलती हुई और गिरती संभलती गवर्नमेंट को, और साथ ही इनका जो अजीब अजीब स्टेटमेंट्स आते हैं इमरान खान के, जैसे अभी रिसेंटली उन्होंने जो रेप विक्टिम्स हैं उन्हीं को टारगेट कर दिया और कह दिया कि जी ड्रेसिंग के ऊपर है। दूसरा, उन्होंने वेस्टर्न कल्चर के ऊपर बात कर दी, जबकि सारी जिंदगी वो खुद भी उसी में रहे हैं। इस चीज को आप कैसे देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान को तो नहीं पता ना पाकिस्तानियों को कि वो कौन है। एक बड़ी नॉट सेइंग दिस लाइटली, दुनिया में देयर इज नो कंट्री जिसके लोगों को ये ना पता हो कि उनका ओरिजिन क्या है। ये वाहिद मुल्क है जिसके अंदर लोग कहीं और से ढूंढ ढूंढ के अपनी आइडेंटिटी खींच के बनाते हैं ताकि उनको ये ना काम लग जाए कि वो दरियाए सिंध के या रावी या सतलज के सरजमीन के लोग हैं, या जो हिंदुस्तान या कुरुक्षेत्र जहाँ बड़ी बड़ी एपिक्स जो हैं हिंदुस्तान की या भारत की लिखी गई, तो ये उससे डिनाई करके कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक नई आइडेंटिटी क्रिएट करते हैं। उसमें यू आर बाउंड टू। एक बात हमें एक उस्ताद ने सिखाई थी कि सच का सबसे बड़ा पावर ये है कि वो याद नहीं रखना पड़ता, और झूठ की सबसे बड़ी लायबिलिटी है कि हर वक्त याद रखना पड़ता है किसको क्या कहा। तो जो लोग नेचुरली झूठ बोल रहे हों अपने बारे में, वो मुस्तकिल तौर पे दे आर कंफ्यूज्ड ओवर who they are and what to do, या उनकी उमंग क्या है, वो अपना फ्यूचर, अपनी कौम, अपने लोग, अपने नेशन को समझ ही नहीं सकते। तो पाकिस्तान, आप बताइए, 2 नेशन थ्योरी के बेसिस पे बना, और फिर जिस हिस्से ने पाकिस्तान बनाया उसने नाम बदल दिया अपना, बांग्लादेश कर दिया। तो ये जो बाकी एरिया है, अब यूसुफजई साहब जहाँ से हैं वहां तो पाकिस्तान का नाम लेने वाला कोई नहीं था, वो तो गफ्फार खान और इंडियन नेशनल कांग्रेस की मिनिस्ट्री थी वहां। तो ये होंगे पोते होते उस जनरेशन के, ही वुड नॉट नो। आपके इसी तरह पंजाब के अंदर लोगों को पता ही नहीं है कि वो पंजाबी हैं। वो इतना डरते हैं अपने आप पे कि कोई कह दे कि पंजाबी है, वो समझते हैं कि वर्ड डंगर आता है पंजाबी के साथ, सो वी आर समहाउ इंफीरियर, तो वो उर्दू बोलने की कोशिश करते हैं। सिंध में आपने पॉपुलेशन इतनी डिस्पैरिटी कर दी कि जो सबसे एंशिएंट सब कॉन्टिनेंट की सिविलाइजेशन है, उसके अंदर उसकी जबान तक खतरे में आ गई। और फिर वो उर्दू और सिंधी का झगड़ा, बलूचिस्तान वैसे ही आपने फौजी कब्जा किया। तो यू रियली डोंट नो हु यू आर। उस चीज के अंदर आपको सोचना पड़ता है हर वक्त, जैसे झूठ के बारे में आपको सोचना पड़ता है कि क्या कहा था मैंने कल, ये भूल चुके होते हैं, तो वो बक देते हैं, जो भी मुंह में आए वो कह देते हैं। अब बताइए यूसुफजई साहब क्या सोच रहे होंगे कि हम एड दे रहे हैं किसी को, चलो फिजी को दे दिया होगी, कितनी कराची से पकड़ के उन्होंने कहा भाई आप ले जाइए, फिजी या ईस्ट तिमोर को दे दिया होगा। बट आपके इर्द गिर्द हर जगह तबाही मच रही है, आप किसी से लेने के काबिल नहीं है, क्योंकि देयर इज देने वाला भी ये कह रहा है कि तुम किस बेसिस पे, मॉर्गेज भी मिलती है, जैसे घरों पे
हाउस बिल्डिंग लोन मिलता है तो वो प्रॉपर्टी की फ्यूचर वैल्यू देख के आपको देते हैं ना कि भाई ना, यहाँ किसी को आइडिया ही नहीं है कि करना क्या है, तो जो पैसे भी देगा आपको इन्वेस्टमेंट में, जब तक उसके स्ट्रेटेजिक मिलिट्री इंटरेस्ट ना हो वो आपको नहीं देगा इस दौर में, जबकि बिकॉज एवरीवन नोज यू आर बैंकरप्ट, यू डोंट हैव इनफ रिसोर्सेज टू एक्सपोर्ट। आपकी ट्रेड रिलेशंस ना इंडिया के साथ ठीक है, अफगानिस्तान में आपने पूरी आईएसआई को छोड़ा हुआ है, वहां देखिए यानी तालिबान एक रिसर्जेंस के साथ हर जगह जा रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, स्कूल जला रहे हैं, औरतों को फिर कत्ल कर रहे हैं। तो इस माहौल के अंदर पाकिस्तान के बारे में कौन सोचेगा? ना इनको समझ में ना आए, जब प्राइम मिनिस्टर को नहीं समझ में आएगी कि वो किस मुल्क में बैठे हुए हैं, रेप क्या होता है। एक आदमी जिसने जिंदगी भर जिना किया हो वो एक्सप्लेन कर रहा है कि तुम्हारा फ्रॉक छोटा था तो अब मैं तो रेप करूंगा तुम्हें। यानी उनको ये भी अंदाजा नहीं है कि बिल फर्ज महाल ये सच भी बात होती उनके जहन में, तो हाउ कैन यू से दैट व्हेन लुक एट योरसेल्फ। एक मौलवी ये कहे कि दाढ़ी जो है बड़ी गलत बात है, अरे तुमने जिना किया दुनिया भर में, और अगर जब जिना जबर नहीं किया तो तुमने तो तमाशा बनाया हुआ था, दुनिया भर में तुम्हारे बच्चे बैठे हुए, इंडिया से लेके वहां तक बच्चों की परवरिश तुमने कराई एक नॉन इस्लामिक सोसाइटी के अंदर, और वो भी यूरोपियन एसेंस, वो भी बच्चे आए तो यहाँ झूठ बोल के चले गए। So the problem is कि this country does not have a basis to project itself कि ये क्या है। ना ये इस्लाम का गढ़ वो है, किला है तो खत्म हो गया, इतनी चोरी उचक्का टैक्स की होती है जितनी यहाँ पे कहीं भी नहीं होती। ना इनके पास फौज है, फौज के जनरल साहब देखिए, आप तो खैर पाकिस्तान में बैठी हैं, मैं क्या कहूँगा कि सारे रिटायर होके यहाँ कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में क्यों बैठे हुए? किस फौज का? ऐसे ही समझिए कि जनरल मॉन्टगोमरी जाके सेटल हो जाए फिनलैंड के अंदर। अरे भाई तुम उस मुल्क के जनरल हो, तुम वहां कहाँ बैठे हुए हो? पीपल हैव नो प्रॉब्लम विद दैट। सो ना आपका एजुकेशन सिस्टम है, हर मिडिल क्लास का बच्चा ए और ओ लेवल कर रहा है पाकिस्तान में। दे आर नॉट डूइंग एनीथिंग दैट वाज an education system created in Pakistan। हमारे जमाने में तो था ही नहीं, ए ओ लेवल होता था, लेकिन वो nobody did it। आप मैट्रिक करते थे, बोर्ड का एग्जाम होता था, फर्स्ट डिवीजन, सेकंड डिवीजन, थर्ड डिवीजन, इस तरह होता था, एंड देन यू गॉट जज बाय दैट कैटेगरी। अब तो आप अगर ए ओ बी सी लेवल ना किया हो आपने तो यू आर आउट ऑफ द लीग। तो एक कंट्री की एजुकेशन क्वालिफिकेशंस तक वो उस मुल्क से लेता हो ऑथेंटिसिटी जिसने उनको गुलाम बन के रखा, वो खत्म हो जाए तो सऊदी अरेबिया, वो ना रहे तो ईरान, और आजकल तो मशहूर है तुर्क वाले क्योंकि ड्रामे उनके बड़े अच्छे होते हैं। तो नाउ यू आर बिकमिंग स्लेव्स ऑफ द टर्क्स। सर सऊदी अरब तो अब फिर थोड़ा सा मॉडरेट हो रहा है, वो तो फिर आगे बात कर रहा है, वहां का किंग जो है या क्राउन प्रिंस जो है, लेकिन वो तो अगर वो उस पे इम्प्लीमेंट कर लें तो बहुत आगे तक जा सकते हैं। यहाँ पे तो बात जो हो रही थी अभी भी 2 दिन पहले, एक 4 साल की बच्ची को रेप किया गया तो उसने कौन से ड्रेसिंग की हुई थी। दूसरा, इस्लाम में सबसे बड़ी अट्रैक्शन जो जन्नत की दी गई है वो 72 हूरे हैं। औरत को सबसे बड़ा सेंटर ऑफ अटेंशन या अट्रैक्शन क्यों रखा गया है कि आपको कुछ और बताया ही नहीं जाता कि जन्नत में क्या होगा, बस वो 72 के पता नहीं कितनी हूरे मिलेंगी। और उसके बाद बात ये करते हैं, अभी एक रिसेंटली एक मौलाना का स्टेटमेंट आया, वो भी मैं आपको भेजूंगी। वो कह रहे हैं कि जो मेडिकल की बुक्स होती है ना, जो बच्चे मेडिकल करना चाह रहे हैं, उसमें जो बॉडी पार्ट्स दिखाए गए हैं उसको कवर होना चाहिए, उसका पर्दा होना चाहिए, वो इस तरह से नहीं दिखाना चाहिए। तो उनसे पूछना ये कि फिर पढ़ेंगे कैसे, पता कैसे लगेगा कि क्या चीज पढ़ रहे हैं? तो ये यहाँ तक बात कर रहे हैं कि जी उन बुक्स को, पिक्चर्स को भी कवर कर दो। और देखिए मैं आपको बताऊं एक चीज, ये जब से अरब
عربس کا اسلام پہ انفلوئنس کم ہوا یہ 13 سینچری میں سمجھیے 1258 اور ترک جب سے آئے وہ ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے جہالت اور اسلام کا جو گولڈن ڈیز تھے جس کے اندر جو دہریے تھے وہ بھی رسپیکٹ رکھتے تھے. آپ ابن خلدون کو لے لیں یا ابن رشد تو خیر بہت ہی بڑا فلاسفر ایرسٹاٹل کے بعد اس کو سمجھا جاتا ہے. جو ان کے مخالف تھے غزالی ٹائپ کے لوگ تھے وہ بھی. یہ جب سے کچھ 600-700 سال سے ٹرکی کی خلافت آئی ہے جنہوں نے اس پورے عرصے میں ایک کتاب نہیں لکھی. دیکھیے سوسائٹیز کا ہوتا ہے عرب سویلائزیشن ہے بہت اس کو آپ ناپیں آج کل کے نہیں لیکن میجر کنٹریبیوشن ٹو دی ورلڈ ٹریڈ میں انڈسٹری میں لکھنے میں پڑھنے میں سوچ میں وہ ہے اس کو آپ انکار نہیں کر سکتے. بالکل اسی طرح آپ ہندوستان کی سویلائزیشن کو نہیں کرتے آپ تو پیدا اس میں ہوئے. اب آپ کا بدنصیبی یہ ہے کہ آپ کو دو اتنی بڑی رچ سویلائزیشن کا ایک ملاپ مل رہا ہے آپ اس میں دونوں کو ریلیٹ کر رہے ہیں. دیکھیں پرنس محمد بن سلمان نے تو سلمان ہے نا MBS ہاں سلمان محمد بن سلمان نے کہا کہ بھائی یہ تو 280 سال بعد لکھی ہوئی حدیث میں کیسے مان لوں اور ٹیلی ویژن پہ کہا باقاعدہ وہ عرب نیوز میں چھپا. آپ ہماری کیا میں کہوں کیریکٹر لیس ہونے کی آپ دیکھیے کہ اگر یہ بالفرض محال اپنے ڈاکٹر پرویز ہڈبوائے کہہ دیتے تو ابھی گھر کے باہر ان کو 5000 آدمی کھڑا ہوا ہوتا. بدصورت قسم کے نہیں ہوتے جن کی مونچھ نہیں ہوتی اور داڑھی ہوتی ہے اور بڑے بھائی کا کرتا اور چھوٹے بھائی کا پاجامہ پہنے ہوئے اللہ اکبر مار دیں گے اس کو نکالو. وہ سب کے سب وہ سناٹے میں بیٹھے ہوئے کہ اگر ہم نے کہہ دیا تو ایسے مسجد کے بند ہو جائیں گے چندہ نہیں آئے گا. یہ بکاؤ مال ہو گئے ہم. یعنی we are not based as a country on any principle. We are based on who is going to buy us. وہ جیسے جہیز نہیں جاتا ہے لڑکی کا کہ لو جی ریکارڈر بھی دے دیا فرنیچر بھی دے دیا جناب گیسٹ روم کا بھی نہیں کیا. بیچتے ہیں آپ لڑکیاں نہیں اس کو دینا پڑتا ہے. I can't believe کہ ہم کس چیز کو فالو کرتے ہیں. Nothing. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کے پورے ملک میں کتابوں کی دکانیں نہیں ہیں. آپ 200 ملین لوگ مل کے 500 کتابیں خریدیں تو وہ بیسٹ سیلر ہو جاتی ہے. آپ لاہور میں کرتے ہیں بک فیسٹیول اور اس میں ایک لفظ پنجابی کا نہیں ہوتا. آپ بک فیسٹیول کرتے ہیں سندھ میں کراچی میں اس میں سندھی نہیں ہوتی. سو دس از اے بنچ آف پیپل الزام لگانے کی بات نہیں who are not aware of ان کے ماں باپ کون ہیں ان کی اولادیں کون ہیں. یہ اے لیول کیا ہے او لیول کیا ہے اور وہ جو میٹریکولیشن یا وایا بھٹنڈا کرتے تھے یا جو منشی فاضل اور پرانے جو ٹائپ کے ایگزام تھے وہ کیا تھے. کوئی آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ناولسٹ کیوں نہیں ہے پاکستان میں. وہ ہے ہی نہیں. جو اردو کے ناولسٹ بھی تھے وہ دلی کے بارے میں لکھتے تھے. آنگن میں درخت اگڑا تھا نیم کا درخت تھا وہ آئی اور اس کے سائے کے نیچے ہم کونی سے بجیا نے دوپٹہ یوں. اس وقت بھی اٹ لک ناٹ فرام پاکستان. اٹ لک کہ بجیا پتہ نہیں کہاں سے لے آئے اپنا پلے وہ لکھنؤ سے اس کو فٹ کر دیا کراچی میں وہ لاہور کے ٹی وی پہ چل رہا. اب مجھے بتائیے اکاڑا میں بیٹھے ہوئے ایک آدمی دیکھ رہا ہے یار کدھر کی بات کر رہے ہیں یہ لوگ. اس کی طرح آس پاس یہ ایگزسٹنس ہی نہیں ہے. سو وی آر فنڈامنٹلی ٹرائنگ ٹو ڈسگائز آور سیلوز ایز سم پیپل ہو وی نیور ور اینڈ نیور آر. ہماری سب کی ماں ہندو. اس بات کو کیسے نہیں ایکسپٹ کرے گا. کو فوج تو عورتوں کی آئی نہیں. جو فوج آئی ہے ہم لوٹنے ہندوستان کو اس نے ہندو عورتوں کو اٹھا کے ان کے ساتھ زنا کیا یا ان کو بیوی آیا. سب کی مائیں ہندو. تو جو پورے قوم کی ماں ہندو ہیں تو ان کو آپ
ہندوؤں سے دشمن کیسے پڑھا رہے ہیں آپ ٹیکسٹ بکس کے اندر؟ آپ میرے پاس تو سر یہ لوگ بڑے حیران ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہی کہ یہ سب کچھ الٹا پڑھا رہے ہیں، نفرت سکھا رہے ہیں بچوں کو اسکول میں. لیکن یہ اب بھی بڑے حیران ہو رہی ہے گورنمنٹ کہ آخر ہم FATF کی گرے لسٹ میں کیوں ہے، جبکہ جس ملک کا پرائم منسٹر اسمبلی میں کھڑے ہو کے اسامہ بن لادن کو شہید کہے، جہاں کے لوگ حافظ سعید کو فریڈم فائٹر بولیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جی پتہ نہیں FATF میں کیوں ہے. وہ آسان ان کا ہے کہ یہ یہودیوں کی سازش ہے. وہ یہ اسی کا ہوگا نا. آج تک ہم یہی کہہ رہے ہیں نا کہ چاند پہ کوئی نہیں گیا وہ جی، اور 9/11 یہودیوں نے کیا جناب. اس دن 5,000 یہودی نہیں آئے تھے. آج تک مجھے یاد ہے لاسٹ ٹائم میں پاکستان ہوں 2006 میں، یس کافی عرصہ ہو گیا، میں نے نمبر کر کے لکھنا شروع کیا اسٹیٹسٹک ہر دوست اور آتے جاتے ہوئے سے کہ یہ 9/11 کس نے کیا. 100% of the people said that یہ تو سر یہودیوں کی سازش تھی. اچھا ان کا آرگیومنٹ تھا کہ ہم تو اتنے اسٹوپڈ ہو گئے، ہم کیسے کر سکتے ہیں یہ. جن لوگوں نے اپنے پیغمبر کو یہ شناخت کر دی کہ وہ he was illiterate, to defend an argument they made their leader illiterate. اور پھر خود ہی کہتے ہیں کہ on his deathbed he was asking for a pen and paper. ارے بے وقوفو، اگر وہ ان پڑھ ہوتے تو خدیجہ کے مینیجر نہیں ہوتے، اور دوسری بات پین اور پیپر نہیں مانگتے. تو اپنی جادوگری اور جھوٹ اور جو سب کچھ ڈالا اپنے شریعہ قانون میں، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ نے کہا چلو پروفٹ کو ہم کہہ دیتے ہیں کہ he was illiterate. تو سر وہ تو عمران خان صاحب نے دیکھیں عمران خان جی سر عرب ورلڈ کا سب سے پرومیننٹ شخص، آپ مسلم ہوں یا نہ ہو، اس پروفٹ محمد، اس سے بڑا کوئی عرب نہیں پیدا ہوا. اس کو آپ نے کہہ دیا یہ تو he could not read or write، اور جو ریڈ رائٹ کرنے والے تھے وہ پیچھے رہ گئے. اتنی الٹی سوچ کے پڑھانے والے، سب سے جاہل بیٹا جو ہوتا ہے اس کو مولوی بنا دیتے ہیں گاؤں میں. بھئی یہ تو میٹرک پاس نہیں کرنا، جا کے مولوی بن جاتے ہیں. جا کے فوجی بھی بنا دیتے ہیں. سر پرویز مشرف کا اپنا اسٹیٹمنٹ ہے کہ دونوں بڑے بھائی بہت اچھا پڑھتے تھے اور میرے نمبر نہیں آتے تھے تو ماں نے مجھے فوج میں بھرتی کرا دیا. تو یہ جب کوئی تو یس ہی سیڈ دیٹ، ریکارڈ پر ہے. ان کی مدر کے ساتھ ان کا کوئی انٹرویو تھا، انہوں نے کہا میں پڑھتا لکھتا نہیں تھا، تو انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے اس کو فوج میں کرا دو، وہاں تو پڑھائی لکھائی کی کوئی ضرورت ہی نہیں. دلی میں ہی رہنے دیتے، حلوائی ہوتا ہے وہاں کہیں. لیکن سر جس جگہ پہ یعنی جہاں کا پرائم منسٹر یہ کہے، عمران خان صاحب نے یہ فرمایا کہ جی حضرت عیسیٰ تو ہسٹری میں کوئی ذکر ہی نہیں ہے، ان کا تو کہیں کچھ نہیں ہے. اور تو یہ کہاں سے مطلب اس طرح کے، بلکہ ایک صاحب مجھے میرے ساتھ انٹرویو میں آئے تھے کچھ ٹائم پہلے، میں نے ان سے کہا کہ ہر بار پبلک کہتی ہے کوئی اور آ جائے، تنگ آ جاتی ہے گورنمنٹ سے. انہوں نے کہا بالکل، جب نواز شریف کی گورنمنٹ تھی تب بھی لوگ یہی کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا کوئی چوائس ہے آپ کے پاس کہ اس کو ہٹا کے کون ہے؟ انہوں نے کہا کوئی پاگل کا بچہ آ جائے بس یہ ہٹ جائے. انہوں نے کہا بس پھر آ گیا اب بھگتو. تو وہی والی بات ہے کہ ان کو یہ کہنے کا ذرا عزت ہے ہی نہیں. اب کیا کریں؟ دیکھیں نا، آپ جب ایک کرکٹر کو اپنا پولیٹیکل ہیرو مانیں گے جو چوتھی بیوی پہ چل رہا ہے، تو آپ میں تو پھر then you get what you deserve. مجھے بڑی پرانی اسپیچ یاد ہے جب کراچی میں اسٹیل مل کی انوگریشن ہو رہی تھی، بھٹو صاحب پرائم منسٹر تھے. بڑا کم وہ کوٹ کرتے تھے اسلامک لٹریچر کو، بٹ ایٹ دیٹ ٹائم ہی مینشن سم تھنگ کہ یو ول گیٹ لیڈرز واٹ یو ڈیزرو. کس کانٹیکس میں تو میں دیکھنے لگا، میں نے کہا یہ بھی 900 بلیاں مار کے یہاں آ کے بتا رہے ہمیں، کیونکہ ہی واز آلسو فرائٹنگ پریزیڈنٹ اینڈ دین پرائم منسٹر آف پاکستان. لوگ بھول جاتے ہیں ان کی بھی حرکتیں. بٹ وی ڈو ناٹ ہیو انسٹیٹیوشنز. آپ کا نیشن اسٹیٹ ہوگا تو سیاسی پارٹیاں ہوں گی. آپ بادشاہت کی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں، سیاسی پارٹی توڑنے کے لیے آپ کے پاس ایجنسیز ہیں
جو ختم کر دیتی ہیں, جو اسمبلی میں آ کے کہے کہ میں ڈیتھ تھریٹ مجھے مل گئی ہے بٹ آئی ایم ولنگ ٹو ڈائی, اور وہ دوسرے دن مر جائے. تو اب اٹ از کلیئر کہ وی آر لیونگ آن ایکسٹینڈیڈ وارنٹی. نارمل کوئی اسٹیٹ ایسے نہیں ہو سکتا کہ ملٹی نیشنل اسٹیٹ ہو. ملٹی نیشنل اسٹیٹ بہت کم ہے دنیا میں, بیلجیم ہے, انڈیا ہے, یہ پاکستان ہے. آپ کو ہر جگہ یونٹری اسٹیٹس ہوتے ہیں جہاں ایک ڈومیننٹ لینگویج ہوتی ہے, ایک کلچر ہوتا ہے, اور اس میں کچھ مائنورٹیز ہوتی ہیں. یہ تو 400 زبانیں تو انڈیا میں ہیں. بیلجیم میں دیکھیے 2 ڈومیننٹ فلیمش اور فرینچ کا کلیش ہے, کیتھولک اور پروٹسٹنٹ کا ہے. یونائٹڈ کنگڈم میں اسکاٹ لینڈ اور انگلینڈ کا ہے, جو سب جگہ ہوتا ہے. لیکن وہ نیشن اسٹیٹ کے اس کے اندر ریزالو کرتے ہیں اپنے پرابلم. آپ ایک جگہ خلافت کی بات کر رہے ہیں جس کے اندر نیشن اسٹیٹ کا ایگزسٹنس از ناٹ ایکسیپٹیبل. اسلامک اسٹیٹ کی ڈیمانڈ کبھی ہو ہی نہیں, کبھی تھرو آؤٹ ہسٹری. چانس ملے تو میری کتاب چیسنگ معراج پڑھ لیجیے گا. دیر از نو کال. آپ دیکھیے کہ چھوٹتے کے ساتھ ہی مکہ مدینہ ابینڈن کیا مسلمانوں نے. کسی شخص نے خلافت اپنی مکہ مدینہ نہیں بنائی. سب کو ڈمیسکس بھاگے, وہاں سے بھاگ کے سب کو مار کے وہ بغداد چلے گئے. اس کے بعد ٹاٹر آئے, انہوں نے سب کا ختم کر کے ٹرکی کے حوالے کر دیا کہ اب ان کو لے جاؤ 600 سال جہالت کی سکھاؤ. ٹرکی نے یہی کیا. جہاں جس ملک سے کبھی کوئی کتاب نہ نکلی ہو کہ ٹرکش لٹریچر ہو, کہ بھارت میں یا عرب دنیا میں وہ کوئی, آپ بتائیے مجھے فلاسفر ٹرکش, نو, وہ ہمارے ہیرو ہے. ایک ڈھنگ کا آدمی پیدا ہوا تھا تو اس کو بھی اس سینٹینیل کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے ایردوغان سارا کر رہے ہیں کہ 2023 میں جو ان کے سینٹینیل ہے وہ نہ ہو پائے. اینڈ آل آف پاکستان از سٹنگ. سر یہ تو کنفیوز ہیں, کبھی کہتے ہیں ہم چائنیز کلچر لے آئیں گے, کبھی کہتے ہیں ترک بنا دیں گے, کبھی سعودی عرب بنا رہے ہوتے ہیں ان کی, کبھی عربس بنا رہے ہوتے ہیں, ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. لیکن یہ پہلی گورنمنٹ آئی ہے عمران خان صاحب کی جس میں کہ پہلے تو نریندر مودی جی فون نہیں اٹھا رہے تھے ان کا, پھر کسی اور کنٹری کے پریزیڈنٹ, اب امریکن پریزیڈنٹ نے بھی پہلی دفعہ سنا ہے کہ ہسٹری میں پہلی بار ہوا ہے کہ وہ کسی پاکستانی پرائم منسٹر کو فون نہیں اٹھا رہے یا بات نہیں کر رہے. تو یہ آخر ان کی گورنمنٹ میں ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے سب ان سے بھاگ رہے ہیں آپ کے خیال سے؟ ایک میں بڑی سمپل سی بات بتاؤں کہ وہ لوگ جو بیڈ روم کے کپڑے پہن کے دفتر جاتے ہوں کوئی نہیں سنے گا. وہی لباس رات جس میں سوتے ہیں اسی میں صبح اٹھ کے نیا پہنتے ہیں, وہی شلوار قمیض پہن کے بانگ کے چلے جاتے ہیں پریزیڈنٹ امریکہ سے ملنے, ہاتھ میں تسبیح ڈال دیتے ہیں. یہ وہی ہمارا وہ حساب ہے کہ وہی چھری پیاز کاٹنے کے لیے, وہی فروٹ کاٹنے کے لیے, وہی ڈبل روٹی کاٹنے کے لیے. ہمارے سوچ میں بھی نہیں ہے کہ چھری ہر چیز کے لیے الگ چھری ہوتی ہے. ہم اسی چھری سے پھر قتل بھی کر دیتے ہیں. We are intellectually in a downward spiral. ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہا کہ 47 میں جو ہم شکلیں صورت تھیں وہ کیوں اتنی بہتر تھیں آج سے. آپ کسی بھی پولیٹیشین کو دیکھ لیجئے اس زمانے کا, دولتانہ ہیں یا توروردی ہیں یا لیاقت علی خان ہے, جس کو بھی دیکھیے دیکھنے میں ڈھنگ کا لگتا تھا. اب تو ہر کوئی بیڈ روم سوٹ میں. This dress was never intended to be. انگریز کی قمیض کو لمبا, یا تو یہ کرتا شلوار پہنے, وہ بھی کرتا پجامہ پہنے, یہ کئی چیزوں کو مکس کر کے انہوں نے ایک لباس بنا دیا. گورے کی قمیض کو لمبا کر دیا اور بلوچ کی شلوار کو نیچے پہن لیا, اور پشتونی چپل پہن کے نکل گئے پریزیڈنٹ سے ملنے جا رہے ہیں. جناب ہم تمہیں تو کوئی گاڑی سے اتار دے گا پولیس آفیسر نیچے, کیا یہ اٹ از اے impediment to safety. بٹ آپ نے کبھی, آپ ہسٹری میں پکچرز میں جائیے کہ یہ کیا بات ہے کہ 1958 کی کراچی یونیورسٹی کی تصویر دیکھیے, 78 کی دیکھیے, 80 تک چلے جائیے, اور کوئی ڈھنگ کا لگتا ہے. As soon as you come to the
लेट 80 से 90 आपको सैलाब है काले बुर्कों का, और अंदाजा लगाइए कि लड़कियों पे हिजाब पहनवा रहे हैं ये कह के तुम्हें कोई नोटिस ना करे, सर ढांक लो। ये इतने टफर हैं कि इनको ये नहीं समझ में आ रहा कि उसी हिजाब की वजह से नोटिस हो रहे हैं लोग। मैं तो यहां तो हमारे टोरंटो में कोई नहीं पहन रहा, सब जा रहे हैं। किसको पता है, यहाँ तो कुछ 100 मुल्कों के लोग रहते हैं हमारे शहर में, उसके अंदर ठक दूर से नजर आती 3 लड़कियां हिजाब पहने में, उनको पता ये वो अब क्या पहचानी जा रही हैं। तो सर ये आखिर ये किस तरह का कल्चर लाना चाह रहे हैं? चाह के अभी इनके इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं शेख रशीद, उन्होंने कहा कि जी मैं तालिबान से रिक्वेस्ट करूंगा, तालिबान से कहूंगा कि वो टीटीपी जो है उसको कंट्रोल में रखे कि वो पाकिस्तान को नुकसान ना पहुंचाए। तो फिर फौज किस लिए है अगर तालिबान ने ही हमारी हिफाजत करनी है? तालिबान आप ही तो चला रहे हैं। तालिबान कौन चला रहा है? यानी आप ये हाथ से कहेंगे यार उल्टा हाथ मत पकड़ो, और वो सीधा हाथ के नहीं मैं तो पकड़ूंगा, मैं तो पकड़ूंगा। भैया ये आपके कमांड में है, ये ISI MI है, आपने कुंदूज में छोड़ा हुआ। कंदूज को आप स्टडी करेंगे, कंदूज की हिस्ट्री ढूंढ लीजिएगा कि जब 9/11 के बाद अफगानिस्तान पर अटैक हुआ, कुंदूज के ऊपर ब्लैंकेट बना एक, इट वॉज कॉल्ड द कुंदूज पेशावर एयर ब्रिज, क्योंकि कंदूज से पूरी पाकिस्तान की एक डिवीजन इवैक्यूएट करनी थी उनको। तो 24 घंटे के लिए इट वाज एन एयर ब्रिज जिसमें इवैक्यूएट हुए सारे पाकिस्तानी तालिबान। ये सब कंट्रोल आपके हाथ में। हमारे सिटीजनशिप मिनिस्टर कनाडा के जो अफगानिस्तान में एम्बेसडर थे, उन्होंने बहुत लंबा चौड़ा, द रियल प्रॉब्लम इज पाकिस्तान। Now he is a former citizenship minister of Canada, Chris Alexander. He has stated this tweet, United States को कि you idiots are looking up the wrong tree. ये अंदर अफगानिस्तान की पीस टॉक का नहीं, ये तो सारा काम पाकिस्तान के शरारती वो जो एलिमेंट्स है, एजेंसीज हैं, उनका है कि उनका कारोबार चलता रहे। उनको थोड़ी है कि क्या, और एक बड़ी स्ट्रेटेजिक डेप्थ की वो बना दी। अरे तुम कभी लड़े नहीं हो, तुम्हारे 100 बिल्ले लगे हुए होते हैं। कभी इजराइल के जनरल्स को देख लो, कोई जंग नहीं हारी, एक मेडल भी नहीं होता। ये चले जा रहे हैं और पूरे शहर में अफवाह उड़ रही है कि किस जनरल ने किसको अरेस्ट कर लिया, कौन बचा हुआ है, किसको मार दिया, कितने कर्नल कहां पे बंद हैं, ये पूरे इंटरनेट पे डिस्कस हो रहा है। और तब भी इनके लोग मान नहीं रहे। जब भी किसी से पूछे कहेंगे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, जबकि हर जगह पे ये बात चल रही है कि बाजवा साहब पे अटैक होने लगा था और उनको साइड पे करने लगे थे, और फिर एकदम से कोई खबर नहीं आ रही, और उसके बाद ही ब्लास्ट हुआ ये हाफिज सईद के घर के बाहर। तो आपको लगता है कि कोई खबर को पीछे हटाने के लिए या छुपाने के लिए किया गया? Who knows? देखिए कोई एक गवर्नमेंट थोड़ी पाकिस्तान में ना, हर लेवल पे हर आदमी अपने पैसे बनाने के चक्कर में। आप असेंबली में देखिए कि कॉन्स्टिट्यूशन जिसके ऊपर लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसको उठा के वो ट्रक आंटी ने भी फेंका जमीन पे, और वो उधर से आगे। आई हैव सीन पार्लियामेंट्री डिस्कोर्स में झगड़ा होता है, इटली में देखा, थाईलैंड में हुआ है, इंडिया में हुआ, हर जगह। आई हैव नेवर सीन पीपल थ्रोइंग देयर कॉन्स्टिट्यूशन ऑन द फ्लोर और हंस रहे हैं, और उसको देखो ऐसे घूम रहे हैं। और वो जो थी आंटी, उनके बाल में सिल्वर भी रंग है, ग्रीन भी डाला हुआ उन्होंने। शीरी मजारी, वो शीरी मजारी उनकी मिनिस्टर है। हाँ, क्या ट्रैक्टर कहा गया था, ट्रक कुछ ऐसे, ट्रैक्टर ट्रॉली पता नहीं, हाँ सब कुछ ट्रॉली कहा था, ट्रॉली ने चुप करा दो। But they are not, they don't have a vision of what society will be in 100 years. यहाँ जो हमारे ऑर्डिनरी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट लेवल पे बच्चे डिस्कस करते हैं कि what will be the post COVID-19 society, how will it look like, distances क्या होंगे, घरों की वैल्यूज क्या होंगी, इकोनॉमी कैसे चलेगी, अगर हर चीज डिलीवर हो रही है
تو ریٹیل پہ کیا ہوگا؟ سڑک کے فٹ کے اس سائڈ پہ دکانیں ہوں گی یا گھر ہوں گے؟ لائبریریز کا کیا رول ہوگا جب کتاب الیکٹرانک ہوگی؟ یہ عام میں کہتا ہوں غریب ملکوں سے، افریقہ سے آئے ہوئے بچے جو ہیں اٹھتے بیٹھتے ہیں، جن سے بحث ہوتی ہے، وہ یہ ڈسکس کر رہے ہیں. آپ کو تو پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ اس کا فراک چھوٹا تھا تو ریپ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا. سر لاسٹ میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہوں گی کہ سینیٹر عثمان کاکڑ کی ابھی ریسنٹلی جیسے ڈیتھ ہوئی ہے، اور اس سے کچھ دن پہلے انہوں نے سینٹ کے اوپر جو ہے سینٹ کے اجلاس میں انہوں نے بات کی تھی کہ اگر ان کو کچھ ہوا تو ایجنسیز رسپانسبل ہوں گی، اور وہ بہت بڑھ بڑھ کے بات کیا کرتے تھے اور بالکل کھل کے نام لے کے بات کرتے تھے. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کسی کا اس طرح کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ ویسے انہوں نے ابھی ایک وہ بنا دی، کمیٹی بنا دی، جیسے ہر ایک بات پہ بنا دیتے ہیں کہ چلو. ہمارے یہاں کمیٹیوں کا یہ حال ہے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کبھی کسی نے نہیں پڑھی، انڈیا سے لیک ہوئی پڑھی. 1953 میں جسٹس منیر کمیشن رپورٹ جو احمدیوں کا جو قتل عام ہوا اس کا کسی کو نہیں پتا. یہ ہوتا ہے کمیٹی بنا کے بات کس سے مس، کیونکہ نیا سکینڈل آ جائے گا پرسوں تک. آج کاکڑ صاحب کو مارا ہے، کل وہ کسی اور کو مار دیں گے، کسی جرنلسٹ کو مار دیں گے، کتنوں کو مارا ہے انہوں نے. تو یہ ایسا نہیں ہے، یہ آپریٹ ہر جگہ کر رہے ہیں. دنیا بھر میں کنٹریز آر اویئر آف دا فیکٹ کہ یہ جا کے کینیڈا تک میں آپریٹ کرتے ہیں، امریکہ میں آپریٹ کر رہے ہیں. ٹیکسس کے اندر تو پورا نیٹ ورک ایکسپوز ہوا. پاکستان ایمبیسی، پریزیڈنٹ آف آزاد کشمیر اینڈ 2-4 کانگریس مین، دس ہیز بین پبلشڈ رائٹ ان ٹیکسس. کیا ان کا طریقہ ہوتا ہے، کیسے انویسٹ کرتے ہیں، کیسے ممبرز آف کانگریس کو لپیٹے میں لا کے then they use that to spread lobby for جہادزم. تو اس میں وہ جو ان کا اصل جماعت اسلامی اور مسلم برادرہڈ سے کنیکٹ جہادی ایجنڈا ہے امریکہ کے اندر، وہ ڈھک جاتا ہے، وہ چھپ جاتا ہے. یہ اپنا کام کرتے رہتے. تو یہ اسی طرح کسی دن بم گولا ہمارے گھر پہ بھی ماریں گے اور کہیں گے یہ تو کیا کریں، تو بجلی. نہیں سر بالکل آپ حفاظت سے رہیں، ہماری دعا آپ کے ساتھ ہے. اور باقی یہ کہ اب لوگوں کو پتہ لگ گیا ہے سر، لوگوں کو ان کی ریلیٹیوز پتہ چل گئی ہیں. اور کاکڑ صاحب کے بعد تو کافی ڈسٹربنس ہوئی ہے اور ان کا کتنے زیادہ لوگ وہاں پر جمع ہوئے تھے. I was amazed at the number of people who came. Exactly. یہ اتنے بہادر لوگوں کا ملک ہے نا، اتنے انٹرپرائزنگ لوگ ہیں. They can be the top scientists, inventors. جگاڑ والے لوگ کہتے ہیں نا، وہ ہیں ہم. ہمیں کسی سچویشن میں ڈال دو، آئس لینڈ بھیج دو یا برازیل بھیج دو، ہم وہاں اپنا سیٹ کر کے 1-2 مکان تو خرید کے بیٹھ جائیں گے. تو ایسے لوگ جو بغیر $100 لے کے آتے ہیں اور اپنے بچوں کے لیے گھر بنا دیتے ہیں، خود ڈونیشن دیتے ہیں، یہ انٹرپرائزنگ لوگ وہاں کیوں نہیں ہو سکتے؟ وہاں تو وہی کہہ رہے ہیں، باورچی اور مالی ہر گھر میں 5-6 لوگ بٹے ہوئے ایسے ہوتے ہیں. ماسی ہوتی ہے، ایک آتی ہے ماسی کی، ایک اسسٹنٹ بھی آتی ہے، برتن مانجنے والی الگ، وہ پھر ڈانٹتی، اس کا کھانا الگ لگتا ہے، وہ آپ کے ساتھ کبھی بھی نہیں کھانا کھا سکتے. ماسی یا کھانا تو دور کی بات ہے، وہ اس صوفے پہ نہیں بیٹھ سکتی جہاں آپ کے گیسٹ بیٹھتے ہیں. اور کٹلری الگ ہوتی، کراکری تانبے کا گلاس ہوتا تھا. ہم خود غریب فیملی تھے، ہمارے گھر میں غریبوں کے لیے گلاس الگ تھا. بڑی غربت دیکھی میں نے پاکستان میں. مجھے حیرانی ہوتی تھی کہ ہمارے پاس ایک آنا نہیں ہے، تو یہ جو فقیر ہے اس کو گلاس پلانے کے لیے تانبے کا الگ رکھا. اس میں کانچ کے گلاس میں نہیں پلانا، تانبے والے گلاس میں پلانا. ارے فقیروں کے گھر فقیر آ گیا. لیکن آئی ایم لکی انف کہ میرے پیرنٹس نے مجھے جو سکھایا، تو میرے گھر میں کسی کا الگ گلاس نہیں ہے. اگر کوئی میڈ آتی ہے اس کا سیم وہی گلاس. آپ کے فادر جو تھے نا وہ خراب تھے، وہ پرانے جرنلسٹ تھے. کہ وہ انڈین صحافت لے کے آئے تھے، تو وہ ہمارے سینئر تھے نا آپ کے فادر. تو یہ میں جب 1970 میں پہلی بار، نہیں 67 سے میں پٹری سے اتر گیا تھا یونیورسٹی. وین آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ ان دا سن، جو کراچی کا ایک اخبار تھا،
ये सीनियर जर्नलिस्ट बैठ के काम करते थे, उनके एथिक्स और उनकी वैल्यू सिस्टम वाज कंप्लीटली डिफरेंट देन द रेस्ट ऑफ सोसाइटी. मैं आज तक, मेरे एडिटर शमीम अहमद साहब थे, सफेद बाल, नायलॉन की वो बिहारी थे, एक टी शर्ट पहनते थे, उनकी बस की टिकट जेब में नजर आया करती थी. आई रिमेम्बर हिम फ्रॉम डे वन. प्रिंसिपल पीपल. यानी कोई एक दफा फौज ने एक स्टोरी लग गई, मैं 71 की वॉर के अंदर मैंने कहा कि कैडेट्स ने रिवोल्ट कर दिया था कराची में. You will never know, ये आप मुझसे सुन रही हैं, जो आर्मी कैडेट्स थे, they took over their place, they came to the governor's house, you know, in a sort of a miniature coup. वो खबर छपी तो फौज वाले आए कि ये किसकी खबर है. तो शमीम साहब कमरे से, अरे कमबख्त, उसको पहले माफ करना, इसको तो आज ही मैंने फायर कर दिया. अच्छा, वहां में बैठा हुआ था, उन्होंने गर्दन हिला के ऐसे ही नजर डाल दी कि चुप. वो फौजी कह रहे हैं ये सब, ये कुछ था, वी आर एट वॉर, और ये कुछ खबर लगी है. उसने कहा तो आप भाई, मैंने इसीलिए निकाल दिया. कहाँ है वो? बोले ये क्या कमबख्त, कैसे कैसे लोग अब भर्ती करने पर. अच्छा, वो दरवाजा बंद हुआ, ने कहा बुला के उन्होंने कहा आई एम सो प्राउड. मैं तो हैरान, मेरे तो पसीने छूटे के 100 रुपए महीने की नौकरी थी वो. We used to get just 100 a month. उसमें मैं निकाल दिया जाऊंगा, कहा जाऊंगा, बुलाया, शक्ल टेढ़ी बना के अंदर हो गया, बैठो, आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू. अच्छा, कोई दूर से देख रहा हो तो पता चला कि फंटी पड़ रही है, बट दे वर प्रिंसिपल्ड पीपल. So you are lucky your father was a journalist. थैंक यू सो मच सर कि आपने आज ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा मुझे. तो अभी मैं कोई वीडियो बनाऊं या कोई आर्टिकल लिखूं, कुछ करूं, तो उसके बाद जब मुझे पाकिस्तान से 1-2 लोगों की गालियां पड़ती हैं तो मुझे लगता है अच्छा, इसका मतलब है मैंने ठीक काम कर दिया है, वरना मुझे यकीन नहीं आता. नहीं, आप अपने दिल से करिए. सच की जो वो है, पावर है, उसको आप समझ नहीं सकते. इट इज the strongest force that exists on earth is truth. और कुछ कर ही नहीं सकता. Truth is a fact. लपेट के बात इधर उधर, शायरी है, 2 शेर यहाँ कह दिए, वहां कह दिए, कुछ नहीं रखा. सच पे अड़े रहिए, आपका प्रोग्राम जबरदस्त चलेगा. थैंक यू सो मच सर. आपसे बहुत सीखने को मिलता है और पूरी कोशिश है कि मैं हमेशा सच बोलूं. बहुत शुक्रिया सर. थैंक यू सो मच. थैंक यू. खुश रहिए.